جس کے میں حوالے اکثر آپ کو ان کی تفسیر شکانی کے دیتا رہتا ہوں نیر الاتار کے دیتا رہتا ہوں ان کی توفت الزاکرین کے کہتا دیتا رہتا ہوں اور شکانی کی کتابوں کا درس مسجد نبوی میں مغرب کی نماز کے بعد علماء دیتے ہیں مدینہ یونیورسٹی میں ان کی کتابیں پڑھائی جاتی ہیں ابھی ان کے مقام مرتبہ کو میں آگے چل کر بکیان کرتا ہوں کہ شکانی ہے کون آج شاید مجھے یہ تھوڑا سا موقع مل جائے کہ میں علامہ شکانی کا تھوڑا سا آپ کو ترجمہ بھی کرا دوں آگے وہ علامہ شکانی اس کا تعارف کراتے شہبی کا حجت نہیں ہے پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ وہ جو بندہ جو تھے نا جن کے ساتھ حضرت جابر کے والد کو دفن کیا گیا تھا وہ دوفینامہ ہو وہ ہوا بن الجمو بن زید بن علالہ انصاری ان کو حضرت عمر بن جمو کے ساتھ دفن کیا گیا تھا وقان صدیق والد اور وہ حضرت جابر کے والد کے گہرے دوست بھی تھے اور وہ زوجہ جو ان کی بیوی ان کی بیوی تھی اس کا نام ہند بنتیامر تھا اور اس روایت کو امام ابن صحاق نے مغازی میں بیان کیا ہے اور جو جیسے نے تخریج کی اس نے کہا بحیکی نے دلائل میں اس کو بیان کیا ہے وہ سارا بیان کیا ہے میرا صرف وہ حضرت جابر کے والد کا نکالنا وہ میرا مقصد نہیں ہے لیکن میں نے وہ بات اس لیے بتا دی کہ تھوڑی سی آپ کو پتا اس کے آگے پیچھے کا پتہ چل جائے قاضی شوقانی ہی کہتے ہیں کہ یہ فیل سے ابھی حجت نہیں ہے اس سے کوئی دلیل نہیں بنتی اور ان کو تو دفنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا اب وہ حضرت جابر پر ایک وہ تنز بھی کر رہے ہیں کہ ان کو عمر بن جمعو کے ساتھ تو دفن بھی نبی کریم وسلم نے کیا تو پھر سے ابھی نے ایسا کیا تو اب یہ بات ہے ان کے نزدیک وہ با... کس طرح سے حجت ہو گئی اب دو حوالے آ گئے. میں نے کشف شبہ تائن کا آپ کو دے دیا اور اس کے بعد شوکانے کا دے دیا اب ایک تیسرا حوالہ میں پڑھ رہا ہوں اس کے اوپر تاکہ یہ پتا چلے کہ یہ جو کہا جاتا ہے جی کہ وہ صحابہ نے یہ کام کیا ہے کہ نہیں صحابی سے دکھاؤ صحابہ نے یہ کام کیا ہے کہ نہیں تاکہ اس کی تھوڑی سی جو ہے نا وہ ٹکانے آ جائے صورت اس کی کہ یہ مسئلہ کیا ہے کہ یہ کہاں تک آتی ہے بات کہ سیابی کا بات کیا ہے اب تیسری کتاب پچھلی بار میں نے آپ کو خطاب ابن تیمیہ سے اقتداء سرات المستقیم سے اور قائدہ جلیلہ سے حوالے پڑھ کر بتائے تھے کہ حافظ ابن تیمیہ نے بھی یہی کہا ہے اور اگر وقت ہوا تو میں حافظ ابن تیمیہ کے تبرکن دوبارہ حوالے پڑھ دوں گا کہ یار یہ شور ہی شور ہے کوئی نہیں مانتا کولے سے کو کوئی نہیں مانتا فیلے سے کو یہ صرف ایک مطالبہ ہی ہے اس لیے میں اپنے شبہ ڈالنے والے دوستوں کی مدد کر رہا ہوں کہ جب وہ پوچھیں ہم سے کوئی سوال تو یوں نہ کہیں کہ سیابی نے کیا ہے کہ کی نہیں یوں کہ ہم سے یوں سوال کریں کہ اس کی اصل قرآن میں ہے یا نہیں اس کی اصل سنت میں ہے یا نہیں یہ جو ختم قرآن ہے یہ کرنا قرآن و سنت میں اس کی اصل ہے یا نہیں میلاد کی قرآن و سنت میں اصل ہے کہ نہیں یوں سوال کریں عرس کرتے ہیں اس کی اصل قرآن و سنت میں ہے کہ یا نہیں اجتماعی ذکر کرتے ہیں اس کی اصل قرآن و سنت میں ہے یا نہیں صدق اللہ العظیم کہتے ہیں اس کی اصل قرآن و سنت میں ہے بھی نہیں یہ میں ان کو بھی بتا رہا ہوں اور اپنے جو ہمارے دوست ہیں جو میرے ناظرین ہیں اظہار شباد کے ان کو بھی میں کہہ رہا ہوں کہ تھوڑی سی آپ بھی زحمت کیا کریں اگر کوئی نا اسے سے دکھائیں اس کو کوئی بات سیابی کا نام نہ لو وہ تو تمہارے لیے مشکل ہے کام اگر ہم نے دکھا بھی دیا تو کون مانے گا تم یہ کہو کہ اس کی قرآن و سنت میں ایسا کی نہیں کہ حضور کے پاس جانا ان سے مغفرت چاہنا اور اللہ تعالیٰ نے جو طریقہ بتایا ہے مغفرت مانگنے کا کہ وہ مدینے کی گلی سے ہو کر آؤ وہ ہم آپ کو قرآن سے دکھاتے ہیں اور وہ آیت حضور کی زندگی کے لیے نہیں ہے ابن کثیر کہتے ہیں قیامت تک کے لیے ہے قرطبی کہتے ہیں قیامت تک کے لیے ہے اور قاضی شوکانی کہتے ہیں قیامت تک کے لیے ہے تفسیر فت القدیر کے اندر اسی آیت کے بعد وہ آگے چل کر رہا ہے میں کوئی چھیڑنا نہیں چاہتا اس بات کو اشارے دے رہا ہوں تاکہ ہم بتائیں اب تیسری کتاب سن لیں سو بول السلام کیا صحابی جو ہے وہ اگر کوئی کام کرے تو کیا اس کا اس کی بنتی ہے دلیل وہ, وہ کام کرنا دلیل بن جاتا ہے علیہ السلام شرح بلوگ المرام یہ بلوگ المرام حافظ بن حجر اسکلانی کی کتاب ہے اس کی شرع انہوں نے شرح لکھی ہے وہ نواب صدیق نے بھی اس کی ایک شرح لکھی اور لوگوں نے بھی اس کا صفحہ نمبر چار سو پینتیس ہے سب الاسلام کا یہ تو میں آپ کو بتانا ہی بھول گیا کہ یہ کتاب کا لکھنے والا کون ہے ل محمد بن اسماعیل الامیر الیمنی السنعانی ان کا تارف تھوڑا سا میں آگے چل کر کراؤں گا آج میں کوشش کروں گا کہ امیر سنانی کا اور قاضی شوکانی کا تھوڑا سا تعارف کرا دوں آپ کو لیکن پہلے ان کی وہ بات کہ سیابی کی کا حجت ہے یہ نہیں کہتے ہیں کہ خلافہ راشدین کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خلافہ کی سنت میری سنت ہے اس حدیث پر وہ بات چل رہی ہے اور اس کے اوپر وہ بات کر رہے ہیں وہ کہتے ہیں كيف إنه ليس المراد بسنة سنة الخلفاء الراشدين إلا طريقته الموافقة لطريقة صلى الله عليه وسلم من جهاد الْآدَاءِ وتقوية شعائر الدين وَنَحْوِهَا فإن الحديث عام لكل خليفة راشد لا يخص شيخين ومعلوم من قواعد الشريعة أن ليس الخليفة الراشد أي يشرع طريقة غير ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وا. ليس الخليفة راشد أن يشرع أن يشرع طريقة غيرها ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وكانت هي هنا. میرے خلافہ کی سنت میرے میری سنت ہے وہ کہتے ہیں اس کا مطلب سمجھو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کام میرے خلیفہ راشد کریں گے وہ مصطفیٰ کی کاپی کریں گے ان کی ادا ان کی ادا جو ادا ہے اس کو اپنائیں گے اس معنی میں وہ سنت ہے باقی رہا یہ مسئلہ کہ اگر خلیفہ راشد کو کام کریں تو وہ شرع بنتی ہے کہ نہیں وہ کہتے ہیں نہیں یہ نہیں اگر خلیفہ راشد کو کام کریں تو طریقہ تو غیرہ جو حضور نبی کے وسلم نے کام نہ کیا ہو اور خلیفہ راشد وہ کام خود کر دے کیا اس سے وہ شریعت بن جائے گی اس سے وہ سنت بن جائے گی اس سے وہ حجت بن جائے گی اس سے وہ دلیل بن جائے گی وہ کہتے ہیں لئیسہ خلیفہِ راشد این یو شرعہ طریقتن غیرہ ما کان آرین نبی صلی اللہ علیہ وسلم توبہ دعائی خدا کی وہ کام کسی کام کے جواز کی دلیل نہیں بنیں گی کس کی دلیل نہیں بنیں گی خلافہِ راشدین کی پہلے بات تھی عام سے ابا کی حضرت جابر کی میں نے قاضی شکانی سے مثال دی حضرت ابو حریرہ کی میں نے وہ شیخ نجدی سے دلیل دی کہتے ہیں کہ نہیں بنے گی دلیل اب ان سے ابا کا انڈیویڈو نہیں بات اب غلافہ راشدین کی بات شیخ سنانی کہہ رہے ہیں کہ نہیں وہ بنے گی آگے انہوں نے ایک دلیل دی کہتے ہیں تمہیں پتہ نہیں سمع عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نفس الخلیفہ الراشد خود خلیفہ راشد ہے بلا ان کی بات کوئی سند حجت بن جائے گی سنت بن جائے گی حضور کی یعنی جو وہ کام کریں گے وہ سنت حضور کی نہیں بنے گی وہ جو آپ نے فرمایا نا میرے خلافہ کی سنت میری خلافہ سنت ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے جو طریقے ہیں موافقت ہیں طریقہ تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ حضور کے طریقے پر ہوں گے اس معنی میں خلافہ کی سنت حضور کی سنت ہے اگر وہ خود کو کام کریں تو کہتے ہیں دیکھیں خلیفہ راشد حضرت عمر رضی اللہ عنہ نفسہ الخلیفہ راشد ما اراہ من تج تمیو لیالی رمضان رمضان بیدا جب وہ مسجد میں گئے انہوں نے دیکھا لوگ انفرادی طور پر نماز پڑھ رہے ہیں انہوں نے ان کو ایک امام کے پیچھے جمع کیا اور کہا اکٹھے ہو کر نماز پڑھو اور پھر جب وہ دوسرے دن آئے تو پھر اسی طرح انہوں نے دیکھا تو انہوں نے کہا اب وہ خلیفہ راشد ہیں انہوں نے جماعت کے ساتھ تراوی کا ایک کام شروع کیا تھا اگر خلیفہ راشد کا کام سنت مصطفیٰ بن جاتی آٹومیٹکلی تو وہ کہہ رہے ہیں کہ پھر حضرت عمر کا یہ کام تو سنت مصطفیٰ بننا چاہیے تھا مگر تو مگر وہ تو اپنے کام کو خود بدا کہہ رہے ہیں ولم یکل فتعمل ان صحابت رضی اللہ تعالیٰ خالف فی مواد و مسائل وہ کہتے ہیں وہ سنت نہیں بنی خلاف راشدین اگر کوئی کام کرے تو وہ سنت مصطفیٰ نہیں بنیں گے

تو وہ دلیل نہیں بنے گی ابو حرحرا کام کریں دلیل نہیں بنے گی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ حقوق کام کریں وہ دلیل نہیں بنے گی اور خلاف کہتے ہیں کہ برمامی نے اصول فقہ میں اس کتاب کے اوپر پوری جرا کی ہے ایک ہزار مسائل انہوں نے جمع کیا اس کے کی اوپر اشار میں جو کتاب لکھی ہے کہ صحابہ کا کام حجت نہیں اور خلاف سارے صحابہ اگر اجماع کر لیں تو پھر وہ الگ بات ہوگی اللہ اکبر اب میں واپس آتا ہوں اپنی ابتدا کے اوپر ہمیں یہ دکھائیں کہ یہ کام صحبا نے کیا ہے کہ نہیں ملاٹ سے ابا نے کیا ہے ختم قرآن سے ابا نے کیا ہے نیصر شعبان کی رات سے ابا رات کو جاگے ہیں یا نہیں تو یہ ایک فیشنی سوال ہوا نا یہ تو ایک فیشن بن گیا اس کا حقیقت کے ساتھ تو کوئی تعلق نہ ہوا کیوں اگر اس کا حقیقت کے ساتھ تعلق ہوتا تو قاضی شوقان نے یہ کہتے کہ صحابی کا فعل حجت نہیں وہ شیخ نجدی کہتے ہیں کہ اس کا حجت نہیں ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ پھیلے سے ابھی حجت نہیں یہ شیخ سنانی صبع سلام میں کہتے ہیں کہ حضرت عمر کا اپنے کام کو بھی وہ بدت کہہ رہے ہیں اس لیے سنت صرف وہ سنت ہے وہ کہنا یہ چاہتے ہیں جو مصطفیٰ نے کیا باقی رہ گئے صحابہ ان کے کام میں کوئی دلیل نہیں ہے ہاں اگر پورے صحابہ کسی کام پر جمع ہو جائیں تو اس میں وہ دیکھا جا سکتا ہے خلافہ راشدین کے صحابہ کسی کے ساتھ وہ کہہ رہے ہیں صحابہ نے اختلاف کیا دوسرے صحابہ نے فی مواز مسائل مختلف جگہوں پر اور مختلف مسائل میں تو اگر یہ بات ہوتی کہ جو بات سے ابھی کہہ دے وہ سنت ہی سنت ہے تو یا وہ کام کرنے کی دلیل ہو جاتی ہے تو پھر صحابہ ان سیابا سے اختلاف کیوں کرتے خلاف راشدین پر اختلاف کیوں کرتے یہ سب السلام کے اندر شیر سنانی نے تو امبار لگا دیے ہیں اس بات کے دلیل کے ان اس مسئلے کے دلائل پر ہے کہ صحابہ کا کام بابا حجت نہیں ہے دلیل نہیں ہے وہ فیل سیابی حجت نہیں ہے تو جب وہ حجت ہی نہیں تو آقا آپ ہم سے ہما وقت کالے سیابی یا فیل سیابی یا دلیل سیابی طلب ہی کیوں فرماتے آپ ہم سے یہ پوچھا کریں آپ کے لیے بھی نہیں ہمارے لیے بھی نہیں کہ قرآن سنت میں اس کی اصل ہے یا نہیں اگر ملاد کی کوئی بات ہو ہے کوئی کہ بتائیں جی یہ قرآن میں اس کی اصل ہے کہ نہیں پھر ہم بتائیں گے Yes, قرآن کے اندر انبیاء کی ولادتوں کے ذکر ہوئے ان کے ابا و جداد کے ذکر ان کے ان کے ولادت کے ذکر ہوئے ان کی ماں کی ولادت کے وقت حضرت عیسیٰ کا ذکر ہوا کیا حضور کے زمانے میں حضور کی ولادت کے تذکر ہوئے ہم بتائیں گے ہاں اس کی اصل ہے پھر اگر آ جائے کہ کیا صرف بارہ ربیع الاول اور ربیع الاول کو ہوا کیا ہوا ہے اس کی اصل قرآن میں ہے یا علماء نے اس کے بارے میں کیا فتویٰ دیا تو ہم بتائیں گے زہبی نے اس کو اسنا کام کہا ہے ابن تیمیہ نے اس کو اجرے عظیم کا مستاق قرار دیا ہے اور بن کثیر نے علامہ زہبی نے حافظ بن رجب نے حافظ رجب وہ محوالے پیچھے پھر ہم وہ کریں گے تو لہذا آپ سوال ہم سے سیدھا کریں ہم جواب ہم کو سیدھا دیں گے